پھر خوش آمدید آگاہ کریں آپ کو کہ پنک نمک کی سستے داموں انڈیا کو فروخت پر چین نیوز عوام کی آواز بن گیا ہے۔ عوامی حقوق کی جانب سے پنک نمک کا ایشو اٹھانے پر حکومت نے نوٹس لے لیا ہے۔ بھارت سستے داموں میں نمک خرید کر عالمی مہنگا بیچ رہا ہے، وفاقی وزیر برائے فوڈ سیکیورٹی کا یہ اعتراف سامنا آیا ہے، ہم اس پر کاروائی ضرور کریں گے۔ وفاقی وزیر کی جانب سے یقین دہانی، وفاقی وزیر محبوب سلطان نے اس پر نوٹس لے لیا ہے۔ یہ جو آپ نے بیٹی بات کی ہے، یہ کیولا مائنس کا یہ جو ہے یہ پنک سوائل کی بات آپ نے کی ہے، یہ میرے نالج میں ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کے اوپر بول رہے ہیں کہ ہم سے اونے پونے میں خرید کے انڈیا اس کو بہت اس سے بہت پیسے کما رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم لوگ اس پہ کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی جو ممکن ہو سکتا ہے۔ کی گفتگو بھی آپ نے ملاحظہ کی، اسی پر مزید ڈیٹیلز حاصل کریں گے۔ مہوش ساتھ موجود ہے، مہوش کماس آگاہ کیجیے گا، جی نیوز نے یہ معاملہ اٹھایا تھا، اس پر نوٹس لیا گیا ہے وفاقی وزیر کی جانب سے۔ جی بالکل، کافی دنوں سے سوشل میڈیا پر پنک نمک کے حوالے سے خبریں چل رہی تھی جس میں کہا گیا تھا کہ پاکستان پنک نمک سستے داموں انڈیا کو فروخت کرتا ہے اور انڈیا مہنگے داموں جو ہے وہ دنیا میں بیچ رہا ہے۔ آج وفاقی وزیر برائے فوڈ سیکورٹی سے بات ہوئی، ان کو یہ بات بتائی تو ان کا کہنا تھا کہ ہم نے اس پہ نوٹس لے لیا ہے اور انڈیا اونے پونے داموں نمک خرید کر مہنگا بیچ رہا ہے اور ہم اس پر کارروائی ضرور کریں گے اور دیکھیں گے کہ آخر یہ کیا معاملہ ہے۔ جی اپڈیٹس کے لیے بے حد شکریہ آپ کا مہوش کماس۔